أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے علماء دین اہل حق یہاں پر بیٹھے ہوئے ان سے میں اجازت دینا چاہتا ہوں کہ ہم محفل شروع کرنا چاہتے ہیں تو کیا آپ لوگوں کی اجازت ہے محفل شروع کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی تو عوام سے بھی گزارش ہے کہ جو نعت آپ کو یعنی یاد ہے یا ہے تو ہمارے ساتھ میں مل کے پڑھیں آپ خاموش بیٹھیں گے تو ہمیں ایسا لگے گا کہ آپ لوگوں کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا یعنی آپ کو معلوم ہوا میں کیا بول رہا ہوں کس کس کو معلوم ہوا بس دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت یہ نعرہ جنت لے کے جانے والا ہے تو زور سے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب شیطان دور بھاگ گیا انشاءاللہ اب ہم محفل شروع کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آئیے محبت اور عقیدے کے ساتھ اس عقیدے کے ساتھ آپ درود پاک پڑھیں کہ ہم یہاں پڑھتے ہیں حضور وہاں سنتے ہیں سبحان اللہ ذرا ایک آواز ہو کر بولو نا سبحان اللہ ایسے نہیں ذرا گج وچ کر بولو اور بلند آواز سے بولو چلیے ایک کلام میں ایسا پڑھو انشاءاللہ جس میں نعرے کی صدا لگائی گئی وہ بھی آل رسول کا لکھا ہوا کلام ٹھیک ہے تو آپ لوگ مل کر پڑھیں گے نا آپ لوگ ذرا بولو نا ہاں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے ایک آواز ہو کر ذرا مل کر درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جس کو درود پاک آتا ہے وہ مل کر پڑھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جینے کی طرف دے نہ مرنے کی طرف دیکھ گر چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ گر چوٹ لگے دل کو تو مدینے کی طرف دیکھ پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ باطل کے جب جب بدلے ہیں تیور باطل کے جب جب بدلے ہیں تیور آیا ہے تب تب میری زباں پر نعرہ تکبیر اللہ اکبر دیکھیں میں آپ کی آواز سننا چاہوں گا ٹھیک ہے نعرہ تکبیر تھوڑی تھوڑی بھی آواز نکالوں گے نا تو آپ کی آواز یہ مائک پر بھاری ہو جائیں گے ٹھیک ہے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اب یہی آواز گونجنا چاہیے نعرہ تکبیر بولو نعرہ تکبیر رے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر
اکبر پیارے نبی نے جینا سکھایا با خدا انسان ہم کو بنایا پیارے نبی نے جینا سکھایا با خدا انسان ہم کو بنایا پہنایا اخلاق و ایمان کا زیور پہنایا اخلاق و ایمان کا زیور نعرہ تکبیر تھوڑا اور بلند آواز سے نعرہ تکبیر پیچھے والے بھی نعرہ تکبیر صدیق و فاروق و عثمان و حیدر بولو نا سبحان اللہ اچھا مجھے بتائیے آپ کون کون چاہتا ہے کہ اس کے نام کا جنت میں ایک درک لگے جیسے ہاتھ اٹھے نا ویسے آواز بھی کہہ دو سبحان اللہ اور بلند آواز سے بولو ماشاءاللہ ابھی آپ کو سبحان اللہ کی صدا ہے ذرا بلند آواز سے کرنی ہے ٹھیک ہے صدیق کی صداقت سبحان اللہ فاروق کی عدالت سبحان اللہ عثمان کی سخاوت سبحان اللہ حیدر کی شجاعت سبحان اللہ صدیق و فاروق و عثمان و حیدر اصحاب و ازواج و شبیر و شبر ان سب کا احسان ہم سب کے اوپر نعرہ تکبیر سبحان اللہ جنت میں درک لگ رہا ہے یہاں پر ہم ایک ایک انچ زمین کے لیے لڑتے ہیں کہ یہ میری زمین ہے وہ تیری زمین ہے بیٹے بیٹے مفت میں جنت میں درک لگ رہا ہے آپ کے جھاڑ لگ رہے ہیں صرف سبحان اللہ بولنے سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا یہاں پر غوث پاک کے چاہنے والے کون ہیں غوث پاک یعنی محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی سبحان اللہ خواجہ کے چاہنے والے کون ہیں خواجہ محی الدین چشتی اجمیری ارے ہاتھ اٹھاؤ یار شرما مت ماشاءاللہ اب سنو ان کے چاہنے والوں کے لیے شعر بغدادی میں کھانا چلتا رہے گا اجمیری پیالہ چھلکتا رہے گا نوری میاں دیں گے برکاتی ساگر نوری میاں دیں گے برکاتی ساگر نعرہ تکبیر بولو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر آخری مرتبہ گچ بچ کر نعرہ لگائے نعرہ تکبیر بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر امیرِ حرم میں فقیرِ عجم تو امیرِ حرم میں فقیرِ عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جامل کو جا تو کو جامل کو جا تو کو جامل کو جا یہ کلام کس کو آتا ہے یہاں پر ہاتھ اٹھائیے نا یہ نعت کسی نے سنا ہے یہ نعت کسی نے سنا ہے یہاں پر ماشاءاللہ اتنے لوگ سنے ہیں تو زبان پہ تاری کیوں نہیں ہے تو آپ لوگ بھی پڑھو نا اچھا مجھے ایک بات بتایا آپ لوگ آقا کی میلاد کی خوشی سب منا رہے نا آمد کی خوشی کے سلسلے میں پروگرام لگا گیا نا تو خوشی کا اظہار کرے نا
है ना, खुशी का इजहार करे, जरा मचल कर बोलो सुभान अल्लाह माशाल्लाह। अब ये कलाम मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ा लुत्फ आएगा। मैं देखना चाहूंगा बच्चों की आवाज बुलंद है या बड़ों की, ठीक है? आपको सिर्फ कहना है तू कुजा माशाल्लाह। देखना चाहूंगा बच्चों की आवाज बुलंद है या बड़ों की आवाज, ठीक है? तू कुजा मल मल, देखे बापू आवाज बुलंद हो गई, अभी अगले मिसरे में वापस बुलंद होंगी। तू कुजा मल मल, जा इल्हाम है जामा तेरा, इल्हाम है जामा तेरा, नूरी इमामा है तेरा, नूरी इमामा है तेरा, मिंबर तेरा अर्शे परी, मिंबर तेरा अर्शे परी, या रहमत लिल आलमीन। तू कुजामल कुजा, तू कुजामल कुजा, मिलकर बोलो तू कुजामल कुजा, तू कुजामल कुजा। तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हो, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हो, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, सिदरतुल मुंतहा तू कुजामल कुजा, तू कुजामल कुजा, तू कुजामल कुजा। अभी मैं आपकी आवाज, आपकी आवाज सुनना चाहूंगा। तू कुजामल, देखे बापू बुलंद हो गया, यहाँ वालों की आवाज नहीं आ रही है, जरा मचल कर बोलो ना तू कुजामल कुजामल कुजा, तू कुजामल कुजा, बोलो तू कुजामल कुजा। اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، زلف تفسیر واللیل بھر جائے گی، چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، میرے آقا امام صف انبیاء، میرے آقا امام صف انبیاء، نام پر ان کے لازم ہے صلی اللہ، لازم ہے صلی اللہ، لازم ہے صلی اللہ، لازم ہے صلی اللہ، سب سے اعلیٰ مولا ہمارا نبی، سب سے بالا مولا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، وہ ہمارا نبی، وہ ہمارا نبی، وہ
आपकी आवाज सुनना चाहूंगा तू को जामन थोड़ी और बुलंद आवाज से पढ़िए तू को जामन को जा तू को जामन को जा मल को जा लमयाती नसीर कफी नजर इन मिसले तो नशद पैदा जाना जगराज को ताज तोरे सरसो ऐ तुझको शहे दूसरा जाना अल बहर अलावल मौज तका मन बेकस तोबा हो शुरुबा मजदार में हो बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जा अनफियत शुब सखा सा अतम ऐ गे सुमे पा ऐ अबर करम पर सनहार रिम झिम रिम झिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना अल कल बुश जो बल हम बुश जो दिन सारे चुना जा जेर चुनो पत अपनी भी पत मैं कहां से कहूं मेरा कौन है तेरे सिवा जाना रूह फिदा का फजित हर का यक शोला दिगर बरजन इश्का मुरतन मन धन सब भूक दिया ये जान भी प्यार जला जाना बस काम आए काम नवा ए रजा न ये तर्ज मेरी न ये रंग मेरा इरशाद आही बाना तिकता ना चार से राह पड़ा जाना जब हुसन था उनका जलवनुमा अनवार का आलम क्या होगा हर कोई फिदा है बिंदे के दीदार का आलम क्या होगा कदमों में जबी को रहने दो चेहरे का तसव्वुर मुश्किल है जब चांद से रोशन एड़ी है रुखसार का आलम क्या होगा एक समते अली एक समते समत सिद्दीक इधर उस्मान इन जगमग जगमग तारों में इन जगमग जगमग तारों सरकार का आलम क्या होगा चाहे तो इशारों से अपनी काया ही पलट दे ये दुनिया की ये शान है गौसे आजम की तो सरकार का आलम क्या होगा तू को जामन पूजा पूजा अभी आखिरी मर्तबा आप लोग पढ़ेंगे मैं सुनूंगा ठीक है अब मैं देखना चाहूंगा जिसका जितना इश्क रसूल उतने सीने से आवाज निकले जितना आकाश से मोहब्बत करते हो उतनी आवाज निकले तू को जा तू को पीछे वाले भी पढ़िए ना तुम भी करके उनका चर्चा ये कलाम तो आता है ना माशाल्लाह आप मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह तुम भी करके उनका चर्चा अपने दिल चमकाओ ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा बोलो ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा हर घर में लहराओ पुकारो या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह पुकारो सरकार की आमद दिलदार की आमद जरा ऊंचा बोलो शरमाना छोड़ो जरा ऊंचा बोलो आका की आमद दाता की आमद जरा ऊंचा बोलो जरा ऊंचा बोलो
ذرا اونچا بولو رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے پیارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا سبحان اللہ بولو نا یا رسول اللہ اس لیے کہہ رہے کہ آقا ہمارے سے قریب ہے اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ آقا یہاں پر موجود ہے اب یا رسول اللہ کے نعرے سے یہاں کس کو پیار ہے ارے ہاتھ اڑاؤ یار ماشاء اللہ ماشاء اللہ اب جیسے ہاتھ اٹھے ہیں ویسے آواز یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار ہے پکارو یا رسول اللہ ماشاءاللہ ابھی یہی جذبہ دیکھنا چاہوں گا ایسی پڑھنا یا رسول لا پکارو لا صبح تہبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا جو گدادے کو لیے جاتا ہے توڑا نور کا نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا کھیلتے تھے اسی لیے بچپن میں آقا چاند سے بولو نا سبحان اللہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ نوری بشر ہے یہ ہماری تمہاری طرح نہیں ہے ہے نا دیکھیں ہم بچپنے میں کھیلتے تھے تو ہمارے لیے پلاسٹک کے اور لکڑے کے کھلونے ہوتے لیکن نور والے آقا کے لیے نور والا کھلونا نور والے آقا کے لیے نور والا کھلونا ہے اور آقا کا کھلونا کیا ہے چاند ہے دائی حلیمہ جب گود میں لیتی نا جھولا جھلاتی تو میرے آقا جس طرف اشارہ کرتے چاند اس طرف چلے جاتا جس طرف اشارہ کرتے چاند اس طرف چلے جاتا سنو اب میرے امام لکھتے ہیں کھیلتے تھے اسی لیے بچپن میں آقا چاند سے کھیلتے تھے اسی لیے بچپن میں آقا چاند سے یہ سراپا نور ہے وہ تھا کھلونا نور کا یہ سراپا نور ہے وہ تھا کھلونا نور کا چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مید میں کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا تم بھی کر کے ان کا چرچا نجدیوں کو جلا ہو تم بھی کر کے ان کا چرچا نجدیوں کو جلاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا بولو اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جانتے ہو میلاد کون مناتا ہے میلاد کون مناتا ہے جانتے ہو آپ جو حلالی ہوگا نا حلالی حلالی سمجھتے ہو نا حلالی جو حلالی ہوگا وہی میلاد منائے گا سب حلالی ہیں یہاں پر ہے نا سبحان اللہ تو میلاد منا رہے ہو نا
تو خوشی کا اظہار کرو، خوشی کا اظہار کرو۔ سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، ذرا اونچا بولو، ذرا اونچا بولو، ہاں یوں ہی کر کے ان کا چرچا، ارے وہابیوں کو جلاؤ، اونچے میں اونچا جھنڈا، بولو اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا، ہر گھر میں لہراؤ، پکارو رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ اب یہاں سے آواز نہیں آئیں گی، میں چاہتا ہوں آپ آقا کی محبت میں یا رسول اللہ کا نعرہ لگائے، ذرا مل کر پڑھیے، یا رسول پکارو۔ یہاں والے نہیں پڑھ رہے ہیں، اب میں دیکھنا چاہوں گا یہاں والے کی آواز بلند ہے گیا، یہاں والوں کی آواز، ذرا مل کر پڑھیے، یا اللہ پکارو، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، لاور عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، سورج اڑتے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو۔ ارے دیکھیے سمجھ میں آیا تو کہنا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور نہیں بھی سمجھ میں آیا نا تو کہنا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نجدی کس کو کہتے ہیں جانتے ہو؟ نجدی، نجدی، دیکھو دیکھو، ہم سنی ہیں، الحمد للہ، بولو الحمد للہ، ہم جنتی ہے، جنت کسی کے باپ کی نہیں ہے، میرے آقا کی ہے، ہے نا، جنت میرے آقا کی ہے۔ اب سنو، ہم سنیوں کا عقیدہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آقا زندہ ہے، ہمارے نبی، بولو بولو، ہمارے نبی، ہمارے نبی۔ یہ نجدیوں کی جو عقیدے ہیں نا، معاذ اللہ کہتے ہیں حضور مر کے مٹی میں مل گئے، کہہ دو معاذ اللہ، ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی ہمیں، سنیوں کے پیچھے نماز پڑھنی ہے نا۔ اور جنت کس کی ہے؟ ارے بولو نا، جنت کس کی ہے؟ ہم کس کے ہیں؟ اے ہے سمجھدار ہو آپ۔ اب سنو شیر، سننا بڑا پیارا شیر، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جلت رسول اللہ کی، تم بھی کر کے ان کا چرچا، نجدیوں کو جلاؤ، اونچے میں اونچا۔ دیکھیے جھنڈے بھی آ گئے، سبحان اللہ، ابھی آپ کو کہنا ہے نبی کا جھنڈا، اونچے میں اونچا، بولو عظمت والا نبی کا جھنڈا، برکت والا نبی کا جھنڈا، نماز والا، ہر کلمے والا نبی کا جھنڈا، ہر گھر میں لہراؤ، پکارو یا رسول۔ ماشاء اللہ، ابھی دیکھیے سید صاحب، ان کی آواز واپس سے بلند ہوں گی، واپس سے بلند ہوں گی، دیکھنا چاہتے ہو آپ دیکھ لیجئے، پکارو یا
یہاں والے بھی بولو نا یا رسول لا پکارو جشن میلاد ہم منائیں گے جشن میلاد ہم منائیں گے رب سے صدقہ نبی کا پائیں گے دور دل کی سیاہ ہی کرنے کو محفل نعت ہم سجائیں گے آج کی شب ہے رحمتوں کی شب رب کی رحمت میں ہم نہائیں گے دیکھ کر قبر میں حضور کو ہم نعت صلی علی سنائیں گے کاش فرماد حشر میں آقا کاش فرماد حشر میں آقا آجا شعیب تجھے بچائیں گے سرکار کی آمد دلدار کی آمد ذرا اونچا بولو شرمانا چھوڑو ذرا اونچا بولو اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوان میں چل جاؤں میں چل جاؤں میں چل جاؤں تمہارا آج یاور آنے والا سرکار کی آمد دلدار کی آمد ذرا اونچا بولو ذرا اونچا بولو ذرا اونچا بولو ذرا اونچا بولو شرمانا چھوڑو آقا کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد پیچھے والے بھی ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے بولے سرکار کی آمد دیکھیں ہاتھ میں پرچم نہیں ہے تو کیا ہوا اللہ ان ہاتھوں کو سلامت رکھے ہاتھوں کو اٹھا کر ہاتھوں کو لہرا کر جھوم کر آقا کی محبت میں بولے سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد بشیر کی آمد مرحبا نذیر کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سید کی آمد مرحبا جید کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پرنور کی آمد مرحبا پرنور کی آمد مرحبا آقا کی آمد داتا کی آمد سید کی آمد جید کی آمد حضور کی آمد مرحبا پرنور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا آقا کی آمد ہاں یوں ہی کر کے ان کا چرچا یوں ہی کر کے ان کا چرچا جنتی بن جاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا بولو اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ آخری مرتبہ پکارو پرنور ہے زمانہ صبح شب ولادت پردہ اٹھا ہے کس کا صبح شب ولادت فصل بہار آئی شکل نگار آئی گلزار ہے زمانہ صبح شب ولادت دل جگمگا رہے ہیں قسمت چمک اٹھی ہے پھیلا نیا اجالا صبح شب ولادت روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا تا عرش اڑا پریرا صبح شب ولادت
بلادن تا ارشوڑا پریرا صبح شب بلادن باٹا ہے دو جہاں میں تو نے زیا کا باڑا دے دے حسن کا حصہ صبح شب بلادن دے دے ہمارا حصہ صبح شب بلادن آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا عالم نے رنگ بدلا صبح شب بلادن عالم نے رنگ بدلا صبح شب بلادن بہتے اقصا بام کعبہ پر مقام آمینہ نجم پرچم ہو گیا اہلا و سالن مرحبا تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکا اونچے میں اونچا بولو اونچے میں اونچا اونچے میں اونچا ایسے نہیں اونچے میں اونچا نہ ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ پکارو آواز ڈاؤن نہیں ہونی چاہیے آقا کی محبت میں اپ ہونی چاہیے پکارو یا پیچھے والے بھی پکارو یا آخری مرتبہ میں کہوں گا پکارو یا حبیب اللہ بولو سبحان اللہ اور بلند آواز سے بولو نا ماشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے اور سننا چاہوں گے کون کون نہیں سننا چاہیں گے اچھا سب سننا چاہیں گے لیکن آپ لوگ سناتے نہیں ہو مجھے ذرا ایک مرتبہ کہہ دو سبحان اللہ پیچھے والے بھی ذرا بولو سبحان اللہ آمد حضور کی ہوئی روشن زمانہ ہو گیا آمد حضور کی ہوئی روشن زمانہ ہو گیا ارے جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آئیے جن کا خاتے ہیں جن کا کھاتے ان کا گاتے ہم کن کا کھاتے دیکھیں یہ سب ہوتے رہیں گا انشاءاللہ ہم لوگ تو کبھی کبھی آتے ہیں نا سنانے اور الحمدللہ ہم سنیوں کے نصیب میں نا کھچڑے اور حلوے ہی ہے سبحان اللہ ہے نا آپ لوگ کہیں ہم کس کا کھاتے ہیں آقا کا کس کا کس کا کس کا کھاتے ذرا آپ بھی بولیے نا کس کا کھاتے آقا کا تو آئیے جن کا کھاتے ہیں ان کا گاتے ہیں محبت کے ساتھ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ سبحان اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد ایک آواز ہو کر پورا مجمع گج بج کر سرکار کی آمد سردار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد مرحبا بشیر کی آمد مرحبا نذیر کی آمد مرحبا
تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کو دیکھے حلیمہ گھر کبھی دیکھے کبھی سرکار کو دیکھے کیڑی سیج تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ کیڑی سیج تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد ذرا زور سے بولو شرمانا چھوڑو تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ذرا گج بج کر بولو سبحان اللہ ارے یہ عاشقوں کی بات ہو رہی ہے عاشقوں کی غداروں کی نہیں عاشقوں کی یہ تو عاشقوں کی بات ہو رہی ہے غداروں کی نہیں اگرچہ ہم گناہگار ہیں لیکن نبی کے وفادار ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں میرے گھر میں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ بولو سبحان اللہ جو کھڑے وہ بھی بولو نا سبحان اللہ ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے بولو نا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے ماشاء اللہ قبر میں کتنے سوال پوچھے جائیں گے تین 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 پہلا سوال من ربک تیرا رب کون دوسرا ما دینک تیرا دین کیا کسی کا سونا سونا چہرہ نظر آئے گا تیسرے سوال میں کسی کا پیارا پیارا چہرہ نظر آئے گا فرشتے فرمائیں گے ماں کنتا تخلو حاجہ فی رجوع اس شخص کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا اب انشاءاللہ اس وقت مجھے حضور مفتی اعظم علیہ رحمہ کا کلام یاد آئے گا حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان تم پر نثارا کروں میں تیرا ذکر لب پر خدا دل کے اندر یوں ہی زندگانی گزارا کروں میں دمِ واپسی تک تیرے گیت گاؤں محمد موجد پکارا کروں میں اب فرشتے مجھ سے میرے دین اور ایمان کے بارے میں پوچھے آقا تمہاری جانب اشارہ کروں میں کیوں اشارہ کروں کیونکہ تم ہی نے تو کیا ہم کو مسلمان یا رسول اللہ تم ہی نے تو کیا ہم کو مسلمان یا رسول اللہ تم ہی تو ہو ہمارا دین اور ایمان یا رسول اللہ تم ہی تو ہو ہمارا دین اور ایمان یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا
اونچا بولو شرما نہ چھوڑا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا سید کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا آقا کی ولادت مرحبا آقا کی ولادت مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا ظاہر کی آمد مرحبا باطن کی آمد مرحبا سید کی آمد مرحبا جید کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا بشیر کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا میں آپ کی آواز سننا چاہوں گا اب یہاں سے آواز نہیں آئیں گی ٹھیک ہے آقا کی آمد آقا کی آمد آقا کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد ظاہر کی آمد باطن کی آمد سید کی آمد سید کی آمد نبی کی آمد امی کی آمد حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ مدینے پاک کے اندر میری ایسی عبادت ہو سبحان اللہ ذرا مچل کر بولو بولو سبحان اللہ ذرا گج بج کر بولو نا ارے سبحان اللہ کہنے پہ ٹیکس نہیں لگے گا لیکن جنت میں درک لگ جائے گا لیکن کہو گے تو لگے گا ذرا مچل کر بولو ہم آقا کے غلام حشر کے میدان میں حشر کے میدان میں کیسے پہچانے جائیں گے کیسے پہچانے جائیں گے حضرت حشر کے میدان میں ہم آقا کے غلام یہ جو ہے نا آقا کے غلام کیسے پہچانے جائیں گے اب سنو شاعر کیا لکھتے ہیں غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے کی محشر میں کی محشر میں کی محشر میں بھی ہوگا اپنا نعرہ یا رسول اللہ نعرہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سبحان اللہ بولو نا اور بلند آواز سے بولو آقا کی آمد کی خوشی منا رہے ہیں ذرا مسکرا کر کہہ دو سبحان اللہ چلیے اور کلام سناتا ہوں آمد کے تعلق سے سنیں گے آپ لوگ سنو گے آپ لوگ ذرا ہاتھ بلند کر کے بولو یہاں والے بھی بولے دیکھیں یہ نا میں ایک چیز بتا دوں آپ کو ذرا یہاں توجہ دے آپ وہ بٹا رہے گا انشاءاللہ یہاں توجہ دے آپ لوگ جو پیچھے بیٹھے ذرا یہاں توجہ دے یہ میلاد کی محفل جو ہوتی ہے نا یہ ادب والی محفل ہوتی ہے اور ادب کرو گے تو فیض ملے گا ہے نا ادب کرو گے تو فیض ملے گا ٹھیک ہے ذرا ایک آواز ہو کر مل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اہلا وسہلا مرحبا یا رسول اللہ
مرحبا یا رسول اللہ، چاروں طرف نور چھایا، آقا کا میلاد آیا۔ ذرا سبحان اللہ کی صدائے بلند ہو جائے۔ اب میں چپ بیٹھنے نہیں دوں گا، کہہ دو سبحان اللہ، یہاں والے بھی بولو۔ چاروں طرف نور چھایا، آقا کا میلاد آیا، خوشیوں کا پیغام لایا، آقا کا میلاد آیا، خوشیوں کا پیغام لایا، آقا کا میلاد آیا۔ بولو اللہ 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 اللہ۔ شمسوں کا مر اور تارے کیوں نہ ہو خوش آج سارے، ان سے ہی تو نور پایا پایا، آقا کا میلاد آیا، ان سے ہی تو نور پایا پایا، آقا کا میلاد آیا۔ بولو سبحان اللہ، ذرا گج بج کر بولو نا۔ دیکھیے آقا کا میلاد کون مناتے؟ ہم تم بیٹھے نہ، نہ میری اوقات ہے پڑھنے کی، نہ آپ کی اوقات ہے بیٹھنے کی۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے، آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں نا۔ سنو اب یہ جھنڈے جو لہرا رہے، یہ کیوں لہرا رہے؟ اے ہے، کہہ دو سبحان اللہ، اور بلند آواز سے بولو یار، اور بلند آواز سے بولو۔ اب سنو، گھر کو سجاتے ہیں وہی، ارے جھنڈے لہراتے ہیں وہی، گھر کو سجاتے ہیں وہی، جھنڈے لگاتے ہیں وہی، جن پر ہوا ان کا سایہ سایہ، آقا کا میلاد آیا، جن پر ہوا ان کا سایہ سایہ، آقا کا میلاد آیا۔ احمد رضا کا نام کس نے سنایا؟ اے ہائے، بولو نا، امام احمد رضا خان کا نام کس نے سنا؟ سرکار اعلی حضرت کو کون جانتا ہے؟ سب جانتے یار، سب جانتے، ہر سنیوں پر ان کا احسان ہے، ہے نا۔ سرکار اعلی حضرت نے ہمیں کیا درس دیا، کیا سکھایا، جانتے ہو آپ؟ جانتے ہو؟ سنو سنو سنو، سرکار اعلی نے کیا پیغام دیا؟ ارے نعت نبی تم سنا، عشق نبی کو بڑھاؤ، نعت نبی تم سنا، عشق نبی کو بڑھاؤ، ہم کو رضا نے سکھایا سکھایا، آقا کا میلاد آیا، ہم کو رضا نے سکھایا سکھایا، آقا کا میلاد آیا۔ اللہ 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 اللہ، بولو اللہ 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 اللہ۔ درود پاک پڑھے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آئیے اب آپ کے سامنے ایک آل رسول آقا کی آل میں سے جو موجود ہے ہمارے، وہ انشاءاللہ ایک کلام آپ کو سنائیں گے، ایک یا چند کلام سنائیں گے۔ میں دعوت دوں گا سید دلکش باپو کو کہ وہ آئے اور اپنے مدبر انداز میں ہمیں نعتیں سنا کر ہمارے قلب کو منور و مجلا کرے۔ آئیے ان کا استقبال ہم نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت سے کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت،
نعرے غوثیہ خواجہ کا ہندوستان خواجہ کا ہندوستان نعرے تکبیر نعرے رسالت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ لوگ کے دل میں میری آواز اترے اور اللہ تعالیٰ اس میں عشق محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روشنی کرے تو پڑھیے میرے ساتھ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ صدائے درودوں کی آتی رہے گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ یا شاہ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یا شاہِ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یا شاہِ انبیاء کرم فرمائیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تمہیں معلوم ہے آقا جو منگتی تھی کہانی ہے تمہیں معلوم ہے آقا جو منگتی تھی کہانی ہے وہی دکھڑے پرانے ہے وہی چوٹے پرانی ہے وہی دکھڑے پرانے ہے وہی چوٹے پرانی ہے مقدر پر پڑا پردہ مقدر پر پڑا پردہ ذرا سرکائیے یشائے کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یا شاہِ انبیاء کرم فرمائیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بابر میں ہے میری کشتی کنارا دو کنارا دو بابر میں ہے میری کشتی کنارا دو کنارا دو تمہارا ہوں تمہارا ہوں سہارا دو سہارا دو تمہارا ہوں تمہارا ہوں سہارا دو سہارا دو خدا را اپنے منگتوں کو خدا را اپنے منگتوں کو نہ اب ٹھکرائیے
یشائے انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یشائے انبیاء کرم فرمائیے سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت پیارا کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول ساتھ میں پڑھے کیوں کرنا مستے مر کے پہنچا جو یہاں اس دل ربا کے واسطے تڑپا کے ان کے قدم میں مجھ کو گرا دشو رسول کی جس وقت ہو لحد میں زیارت رسول کی ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول کی ان آنکھوں کا ورنہ کوئی مصرف ہی نہیں ہے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے یا رب دکھا دے آج کی شب شب رسول کی ہاں ایک بار تو عطا ہو زیارت رسول کی حشر میں ایک ایک کم تکتے پھرتے ہیں ادو آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر دامن میں ان کے لے لو پناہ نجدیوں دامن میں ان کے لے لو پناہ نجدیوں مہنگی پڑے گی برنا مہنگی پڑے گی برنا عداوت رسول کی پڑے گی ورنہ عداوت رسول کی ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی ہاں جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول کی بولو سبحان اللہ ذرا ایک آواز ہو کے بولو نا ماشاء اللہ آپ کو جن کا بے صبری سے انتظار تھا نا وہ ممبر رسول پر آ چکے ہیں ہم لوگ زیادہ ہائی لے رہے ہیں ابھی آپ ہوں گے اور عوام ہوں گے انشاءاللہ میں اور دو کلام پڑھوں گا انشاءاللہ میری حاضری مکمل
میں دو کلام اور پڑھوں گا انشاءاللہ، میری حاضری مکمل، سید صاحب انشاءاللہ اگر پڑھے تو سبحان اللہ. آئیے آمد کے سلسلے میں ایک کلام اور سن لیں انشاءاللہ، اور ہو سکے تو انشاءاللہ آپ لوگ مل کر پڑھیں گے تو بڑا ہی لطف آئے گا. ذرا ایک آواز ہو کر کہہ دو سبحان اللہ، ایسے نہیں، ذرا بلند آواز سے بولو، اور بلند آواز سے بولو. آپ کے نام کا جنت میں درک لگ رہا ہے نا، تو جتنا زیادہ لگوانا چاہتے ہو یہ آپ کی مرضی. ذرا کہہ دو سبحان اللہ، ماشاء اللہ. درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ، حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. سارے پڑھو درود اج سرکار آ. تیرے بڑے نصیب کو وچ تیری نبیاں دے سرکار آ گئے. تیری نبیاں دے سرکار آ گئے. خوشیاں کار آ گئے. رب تیرے پیارے امت دے کم کار آ گئے. سرزو کرم نل چھولیا بھر دو، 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 کرم نل چھولیا بھر لو، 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 چھولیا بھر لو، کرم نل چھولیا بھر لو،
होकर बोलो ना आखिरी कलाम गरीब नवाज सरकार की शान में मैं पढ़ूंगा इंशाल्लाह, फिर आप होंगे और नबील भाई होंगे इंशाल्लाह। मैं ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगा, बस आखिरी कलाम गरीब नवाज सरकार की शान में। और मैं ये समझता हूँ कि ये कलाम सबको यहाँ पर आता है, मैं ये समझता हूँ ऐसा, ये मेरा तजुर्बा है। ये कलाम वो जानते हो कौन सा कलाम है? जानते हो? सुनोगे? सुनोगे? पढ़ोगे? जरा एक बार आवाज होगी बोलो सुभान अल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला सलामत रखे।
ہاں سبحان اللہ. اب سنو وہ کلام کون سا ہے. اس کے کرم کے سب ہے بھکاری کیا راجا مہاراجا جا ہے. اس کے کرم کے سب ہے بھکاری کیا راجا مہاراجا ہے. کرسی پر کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے. بولو کرسی پر کوئی بھی بیٹھے. میں آپ کی آواز سننا چاہوں گا. میں پہلے کہا میں دیکھنا چاہوں گا یہاں والوں کی آواز بلند ہے یا یہاں والوں کی آواز ٹھیک ہے. یہاں پر کمپٹیشن نہیں ہے لیکن محبت میں پڑھا جا رہا ہے تو آپ لوگ بھی محبت میں پڑھیں ٹھیک ہے. اس گروپ میں ہے یا اس گروپ میں دیکھنے چاہیں گے. سبحان اللہ. بولیے کرسی پر اے. بولو کرسی پر خاجا ہے. حیدر کا لاڈلا ہے وہ سہرا کا لال ہے. بے شک میرا معین محمد کی آل ہے. بے شک میرا معین محمد کی آل ہے. دیوانوں کو اس بات کا آخر ملال ہے. راجا کو اپنی پرجا کا پورا خیال ہے. کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا خاجا شک نبی کی آل ہے. سنجر والا پیر میرا سیدا کلال ہے. سنجر والا پیر میرا سیدا کلال ہے. مست ہے مستان ہے ہر حال میں خوشحال ہے. چشتی دامن جو پکڑا ہے مالا مال ہے. کرسی پر بولو کرسی پر ایسا ہے جس پر سخاوت ناز کرتی ہے. ولی تو ایسا ہے جس پر ولایت ناز کرتی ہے. زمانہ چاند جا تو ہے بڑا دھنوان یا خاجا. تیری بندہ نوازی سے اسے انکار ہے خاجا. کرسی پر راجا تو میرا خاجا ہے. راجا تو کھا کے دے دیتا ہے کیا کسی سے ذرا آزما کے دے. تو جن سے مل رہا یہ سارے غلام ہے. آجا مجھے کنا ہے تو اجمیر جا کے دے. کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا تو میرا. آپ لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. کرسی پر خاجا جا جا اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا آپ کا سننا قبول فرمائے. اس سے جان کر یا انجانے میں کوئی خطا غلطی ہو لغزش ہو اللہ اسے معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں یہاں جتنے بھی حاضر ہیں اللہ سب کو اسی سال مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرمائے. آمین آمین اللہم آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس آواز کو برکات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں چاہوں گا کہ نبیل بھائی جو ہے وہ آ کر انشاء اللہ تعالیٰ محفل کی اور رونق بڑھائے. چار چاند لگا دیں تو ایک صوفہ آگے لیں یا چیئر.
خود مہانیری ಎಲ್ಲರು ಕಾತರದಿಂದ ಕಾಯುವಂತಹ ಅತ್ತ ನಮಗೆ ಮದೀನದತ್ತ ಕೊಂಡೊಯ್ದಂತಹ ಅಲ್ ಕಾದರಿ ಅಲ್ ಜೀಲಾನಿ ತಂಡ ಮುಂಬೈ ಇವರಿಗೆ ಎಸ್ ವಿ ಎಸ್ ಪರವಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಇನ್ನು ಮುಂದಿನ ನಾಯಕಿಗಾಗಿ ಆತ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಹೆಸರಾಂತ ಹಾಡುಗಾರ ದೇಶ ವಿದೇಶಗಳಲ್ಲಿ ತನ್ನ ಇಂಪಾದ ಕೋಗಿಲೆಯ ಕಂಠದ ಮೂಲಕ ಜನ ಮಾನಸಗಳಲ್ಲಿ ಚೊಚ್ಚಲ ಸ್ಥಾನ ಪಡೆದಂತಹ ಅತಿ ಸಣ್ಣ ವಯಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಕೋಟಿಗಟ್ಟಲೆ ಅಭಿಮಾನಿಗಳನ್ನು ತನ್ನೆತ್ತ ಸೆಳೆದಂತಹ ಅಹಮದ್ ನಬೀಲ್ ಬರಕಾತಿ ಬೆಂಗಳೂರು ನಮ್ಮ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಇವರಿಗೆ ಎಸ್ ವೈ ಎಸ್ ಉಚ್ಚಲ ಘಟಕ ಇದರ ಪರವಾಗಿ ಎಲ್ಲ ವಿಧದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಬಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ನಾ ಬಾತು ಬಾತು ಜೋ
کستہ وہ جو جوڑ دیتے ہیں ان کے جو جدا آئیے اس کلام کو مل کے پڑھیں. تیرے رنگ رنگ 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 تیرے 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 رنگ رنگ دونوں ہاتھوں بلند کر کے یا اللہ یا اللہ
ہاتھوں بلند کریں گے کوئی اپنے ہاتھ کو نیچے اپنے ہاتھ کو نیچے نہیں دونوں ہاتھوں بلند کے مثال میں بلند کے مثال یا اللہ یا ہو یا ہو یا ہو یا ہو اللہ سنگ تیرے رنگ تیرا رنگ تیرا رنگ تیرا رنگ تیرا رنگ تیرا رنگ تیرے رنگ تیرا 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 ساتھ پات میں پونچھ نیچ میں نیچ میرے کو میرے پٹا ہوا نیچ میں اور ملو میں بٹا ہو بٹا سچا سچو دھندلا دھلا سچا سچو دھندلا دھلا سلے جس میں شگوان کی جس میں کی جس میں سکتی رب کی رب بے رب بے رب تیرے حکم پہ جھکنا پہ جھکنا تیرا نام بھلینا یا اللہ تیرا نام بھلینا لوٹا لوٹا پالا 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 کم سے کم لوٹا لوٹا دیا چرنا سب جنگ سب جنگ تیرے رنگ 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 تیرا رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ تیرا رنگ تیرے رنگ تیرا رنگ تیرا رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ تیرا رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ اللہ یا اللہ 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 یا اللہ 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 یا اللہ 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 اللهم صل وسلم وسلم وبارك عليه. الحمد لله. یہ مہینہ میرے اعلی حضرت کا مہینہ ہے تو چلیے میری عادت بھی ہے سب سے پہلے سید امام اہل سنت مجددین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس اللہ تعالی سرہ جس کے کلام پیش کروں گا بہت ہی پیارا کلام بھی ہے تو مل کے پڑھیں تو بہت ہی لطف آئے گا دیکھیں کیا فرماتے ہیں اس میں میں ایسا کلام ابھی پیش کروں جس کلام میں جو ہے آپ بھی میرا ساتھ دیں آپ بھی جس کلام میں میرے ساتھ میں مل کے پڑھ سکیں انشاءاللہ میں اس طریقے کا کلام ہی پڑھوں گا تو چلیے مل کے پڑھیں باواز بلند یا رسول اللہ تیرے چاہنے چاہنے والوں والوں تیرے رسول اللہ تیرے چاہنے والوں والوں السلام السلام یا رسول اللہ السلام السلام علیکم یا رسول اللہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں والوں یا رسول اللہ تیرے چار چاروں کی سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا
सबके पास दो हाथ है ना, किस किस के पास दो हाथ है, थोड़ा देखता हूँ मैं, अपने हाथों को बुलंद करें, सबके पास है ना, सबके बच्चे थोड़ी देर खामोश रहे, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है, आपको खेलना है वहाँ बाहर जाके खेले, यहाँ कोई आवाज नहीं करेगा, ये रसूलुल्लाह की मजलिस है, कोई प्लेग्राउंड नहीं है, रसूलुल्लाह की मजलिस है, हमारा ईमान है रसूलुल्लाह हमारी इस महफिल को देख रहे हैं, है ना, ये प्लेग्राउंड नहीं है मेरे बच्चे, प्लेग्राउंड नहीं है, आपको खेलना है बाहर जाके खेलिए, मेरे रसूलुल्लाह की मजलिस है, यहाँ अदब का ख्याल रखें, ठीक है, माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे, सुन लेते हैं बहुत जल्दी, तो मैं क्या कह रहा था, सबके पास दो हाथ है ना, किस किस के पास दो हाथ, थोड़ा बुलंद करेंगे, हम लोग दुनियावी लीडर के लिए जिंदाबाद करते हैं, फिल्म स्टार के लिए जिंदाबाद करते हैं, पॉलिटिशियंस के लिए जिंदाबाद करते हैं, हम लोग रसूलुल्लाह का नाम आता हमारा हाथ नीचे हो जाता है, और हम लोग खुद को आशिक रसूल के, अल्लाह हमारे ईमान को सलामत रखे, अल्लाह हमारे ईमान को सलामत रखे, दोनों हाथों बुलंद करके, इस महफिल का नाम क्या है, रबी को वेलकम करना ना, क्या है पढ़ो, अभी मरहबा ऐसे करेंगे, कैसे करेंगे, दोनों हाथों को बुलंद करेंगे, दोनों हाथों को बुलंद, दोनों हाथों को बुलंद करके, सिर्फ रसूलुल्लाह के लिए हाथ उठा रहे, कोई दुनियावी लीडर के लिए नहीं, दोनों हाथों को बुलंद करें, मेरे साथ पढ़ेंगे, सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, और जोर से बोलो मरहबा, हाथ उठा कर बोलो मरहबा, हाथ उठा कर बोलो मरहबा, मिलकर बोलो मरहबा, सरकार सरकार उठा कर बोलो बोलो शर्मा छोड़ो छोड़ो जोर से बोलो Da da da.
सरकार की आमद आमद दिलदार दिलदार मरहबा हाथ उठा कर बोलो बोलो हाथ उठा कर बोलो बोलो शर्मा शर छोड़ो मरहबा हाथा की आमद आमद हाथा की आमद मरहबा हर जोर से बोलो हर जोर से बोलो मेरे नबी से मेरा रिश्ता रिश्ता पर आज गया सुन सुन तेरे चाहने वालों की कहें I'm
दोनों हाथों बुलंद के मेरे मेरे कतरा कतरा बोले आलिया कतरा कतरा बोले आलिया मेरे बदन का सुन्नी बच्चा बोले आलिया वही वी आर डूइंग दिस, इसे क्या मिलेगा हमें, ये कहाँ है,
ہم لوگ کیوں کر رہے ہیں؟ میرے استاد نے مجھے یہ بات سکھایا حضرت کہ قرآن پاک میں ہے محشر کے دن، محشر کے دن اس زبان کو سیل کر دیا جائے گا، محشر کے دن اس زبان کو کیا کر دیا جائے گا؟ سیل کر دیا جائے گا، ہاتھ اور پیر بات کرنے لگیں گے۔ تو ہم حضور کی محفل میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں سرکار کے نام پہ ہاتھ اٹھائیں گے تو کل یہی ہاتھ اللہ کے آگے گواہی دے گا، یا اللہ میں نے رسول اللہ کے مجلس میں رسول اللہ کے نام پہ ہاتھ اٹھایا ہے، ہاتھ اٹھایا ہے۔ سمجھ میں نا ہم لوگ کیوں اٹھاتے ہیں؟ یہ کوئی شو آف کی محفل نہیں ہے، ہم لوگ ہاتھ اٹھا رہے ہیں خود کے لیے اٹھا رہے ہیں، آخرت کے لیے ہم لوگ آئے اس محفل میں، آخرت کے لیے آئے۔ کوئی بھی ٹائم پاس، کوئی ٹائم پاس کرنے آیا ادھر؟ کوئی آیا ہے؟ اچھا ٹائم پاس کرنے کون ہے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے؟ کوئی نہیں آیا نا، کوئی ٹائم پاس کرنے نہیں آیا، سب آخرت کے لیے آئے ان شاء اللہ۔ تو اپنی دونوں ہاتھوں بلند کر کے میرے ساتھ پڑھیں گے، الصلاۃ علی النبی وسلم علی رسول شفیع ابدہی والحبیب العربی، الصلاۃ علی النبی وسلم علی رسول شفیع ابدہی والحبیب العربی، آپ پر لاکھوں درود، آپ پر لاکھوں سلام، آپ پر لاکھوں درود، آپ پر لاکھوں سلام۔ چھوڑو
bolo azan se bolo bolo ya habibi marhaba bolo ya habibi ya habibi aapko kehna hai ya habibi bolo ya habibi marhaba jadd husaini jadd husaini marhaba ya nur al aini marhaba kaab ke badr ud ja tum pe karana duno मिलकर बोलो और ऊंचा बोलो और ऊंचा बोलो आका की आमद दाता की आमद सब मिलकर बोलो और ऊंचा बोलो आका की आमद या हबीबी मरहबा या हबीबी मरहबा जद हुसैनी मरहबा या नूर अल अईनी मरहबा Husaini marhaba bol Husaini marhaba ya noor al aini marhaba bolo sarkar ab deedar ab mil kar bolo aur uncha bolo aaka ki aamad data ki aamad marhaba mil kar bolo aur uncha bolo aaka ki aamad data ki aamad habibi marhaba ya habibi marhaba jadd husaini marhaba ya noor al aini marhaba kandi nikamme mehenge ho gaadi ke teen gandi nikamme kami mehenge ho gaadi ke teen kaun ghame palta kaun ghame palta tum pe karo duro ya habibi
baba ya ya habibi marhaba jal jal husaini marhaba ya dar al anbi marhaba ek taraf raai di ek taraf khas di nik taraf aada di nik taraf aada बंदा तन्हा हज उठा कर बोलो शर्माना छोड़ो शर्माना छोड़ो और जोर से बोलो एक और कलाम की फरमाइश है इंशाल्लाह उसको पूरा करता हूँ। ये बहुत ही फेमस कलाम है, मैं जानता हूँ इस महफिल में ये कलाम ऐसा कोई बंदा नहीं होगा जो इस कलाम को मतलब जानता ना हो। मेरे ख्याल से ये कलाम सबको आता है। देखिए क्या फरमाते हैं। तू मेरे हरम में फकीर जम तू मेरे हरम में फकीर जम जम तेरे और ये लब तेरे गुण और ये लब मैं तलब तेरे तलब तो अता शरी यार आलो
जा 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 जा
मुख चंद बदर शाशानी चमकी चाट नूरानी मुख चंद बदर शाशानी चमकी चाट नूरानी कली जुल्फ की गुल मस्तानी मखमूर अकीरत मंद बरियत सूरस नूरस जाना जाना का जान जगाना का सजका सजरा दिमशाना सजका सजरब दिमशाना शाना शाना शुभ पड़े सुभान अल्लाह मलक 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 नूर से अपने सरवर आलम नूर से अपने सरवर आलम दुनिया जगिया मगने आए दुनिया दुनिया मगने आए मारो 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 यारो मारो मारो यारो सीने सीने लगाने आए दुनिया दुनिया मगाने आए सरकार की आमद आमद दिलदार की आमद आमद हाथ उठा कर बोलो बोलो शर्मा छोड़ो छोड़ो जोर से बोलो बोलो मरहबा नूर से अपने सरवर आलम नूर से अपने सरवर आलम दुनिया जगिया जगने आए जग मगने आए आमद आमद सरकार की आमद आमद और जोर और बोलो मरहबा मरहबा और जोर और बोलो बोलो हाथ उठा कर बोलो मरहबा मरहबा शर्माना छोड़ो छोड़ो हुजूर की आमद आमद हुजूर की आमद आमद पुर नूर की आमद मरहबा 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 मरहबा
قیامت مرحبا مرسی اپنے قریب آئے سب لوگ انشاءاللہ کم فرینڈ نو میں ابھی زیادہ نہیں بولوں گا قریب آئے وقت بہت کم ہے ابھی انشاءاللہ آپ کو سی ایس صاحب کا دعا بھی دعا ہو کے ہی جائیں گے نا سب لوگ صلاۃ والسلام دعا کے بعد ہی جائیں گے نا سب لوگ دونوں ہاتھوں بلند کر کے بولو انشاءاللہ دعا کے بعد ہی جائیں گے دعا کے بعد ہی جائیں گے نا انشاءاللہ وعدہ کر رہے ہیں نا سنی کا وعدہ پتھر کی لکیر ہوتی ہے وعدہ کیا انشاءاللہ تو آئیے مل کے پڑھیں جیسے میں جب آیا تھا تو مجھے چند کلاموں کی فرمائش ہوئی انشاءاللہ اسی میں سے کلام پیش کرتا ہوں مل کے پڑھیں پہلے درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ مرحبا یا مصطفی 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 دونوں ہاتھوں بلند کر کے مرحبا یا مصطفی مرحبا
और जोर से बोलो बोलो हाथ उठा कर बोलो बोलो शर्माना छोड़ो छोड़ो शर्माना छोड़ो छोड़ो और जोर से बोलो दोनों हाथों बुलंद करें, सब अपने दोनों हाथों बुलंद करें।
میرے ساتھ مل کے پڑھیں. مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, سرکار کی آمد کی آمد, دلدار کی آمد مرحبا, اور زور سے بولو بابا, شرما نہ چھوڑو بابا, مرحبا یا مصطفیٰ, بولو مرحبا یا مصطفیٰ. گبایا مصطفیٰ گنا جھومو گی تو کب جھومو گی دیوانوں وگرنا, جھومو گی تو کب جھومو گی دیوانوں وگرنا, جھومو گی تو کب جھومو گی دیوان, میں چل جا چل جا چل جا چل جا چل جا, تمہارا آج کیا برانے والا ہے والا ہے, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد, اور زور سے بولو بولو, مانا چھوڑو چھوڑو, آقا کی آمد, داتا کی آمد مرحبا, مرحبا یا مصطفیٰ, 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 سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, اور زور سے بولو بولو, شرما نہ چھوڑو چھوڑو, حضور کی آمد, پر نور کی آمد, مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ, ابا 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 یا مصطفیٰ, لگا تیرے نعرہ محمد ہماری, بولو بولو محمد ہماری, بڑی شاہنواز محمد ہماری, مصطفیٰ ہمارے
बड़ी शान शाना बोलो बोलो बज कमा बड़ी शान सरकार की खबर सरकार सरकार की खबर दिलदार की तार की खबर बोलो बोलो और ऊंचा बोलो बोलो और ऊंचा बोलो बोलो शर्माना छोड़ो छोड़ो और जोर से बोलो बोलो और जोर से बोलो हमारे बड़ी आखिरी उम्र में क्या रो रो दुनिया
तो बसो बसे केड़ी दुने हम सब के अब तो बसो बसे केड़ी दुने दुने Ah, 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 ah.
उठेगा ये धड़कना भूल जाएगा बिसली का तमाशा हम देखेंगे बिसली का तमाशा हम देखेंगे बुलवाएंगे आका मदीना मदीना देखेंगे हमको बोलो बोला यार सार सार सबको बोलो बोला या हबीब अल्लाह बंदो बुला आपको कहना है आपको कहना है हक है क्या कहेंगे क्या कहेंगे क्या कहेंगे हक है हक है हक है क्या कहेंगे क्या कहेंगे क्या कहेंगे हक है हक है हक है मेरा मुर्शिद सोना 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 आपको कहना है हक है हक है मेरा मुर्शिद सोना हक है मेरा मुर्शिद सोना सोना हक है दोनों हाथों बुलंद करके मेरा मुर्शिद सोना सोना मेरा मुर्शिद सोना सोना मेरा मुर्शिद सोना सोना Thank you.
مولا رضا جسم جسے کھلے وہ علاقہ بریلی والا سونا حق بریلی والا سونا حق بریلی والا سونا حق بریلی والا سونا حق بریلی والا سونا سونا بریلی والا سونا حق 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 بریلی والا سونا سونا بریلی والا سونا سونا بریلی والا سونا سونا سرکار کے حال حال تنو پر سو دا جا پارا
دلم مجبور دار دوارا سیسیا یا رسول اللہ دلم مجبور دار دوارا سیسیا یا رسول اللہ سب دلوں کی جان محبت کا پیغام آئے ہیں سنیوں کی شان سب دلوں کی جان محبت کا پیغام آئے ہیں ظلمت کو مٹانا روشنی پھیلانا غفلت سے جگانا علم کی راہ دکھلانا سنیوں کی شان سب دلوں کی جان محبت کا پیغام آئے سلطان العلماء زندہ باد سلطان العلماء زندہ باد سلطان العلماء زندہ باد تاج العلماء زندہ باد تاج العلماء زندہ باد تاج العلماء زندہ باد Hola, mamá.